أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الرحمن الرحيم خلق الإنسان من صلصال وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان ولو ويا
Assalamu alaikum Aspirants, to kaise hain aap log? السلام علیکم حاضرین عزیز وقار آج کی اس پر مسرت تقریب میں آپ سب کو دل کی اتھاگ رائیوں سے خوش آمدید ابھی جو آپ نے کلام الہی سنا جو کہ ایم بی ٹو اے کے سٹوڈنٹ عتیق الرحمان نے بہت ہی خوبصورت انداز میں پیش کیا اب ہم آگے بڑھتے ہیں تمام سامعین سے گزارش ہے کہ اپنی نشستوں پہ کھڑے ہو جائیں اور پرنسپل آف اسپائر کالج جہلم کیمپس پروفیسر محمود صاحب اور ان کے ساتھ وائس پرنسپل آف جہلم کیمپس پروفیسر وقار حسین اور ڈائریکٹر آف اسپائر کالج جہلم کیمپس مختار حسین صاحب کا استقبال کیجیے کھڑے ہو کے برائے مہربانی جلدی سے اپنی نشستوں پہ کھڑے ہو جائیں بھرپور تالیوں کے ساتھ استقبال کیجیے